الله أكبر إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في سورة البقرة فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وقال تعالى في سورة الحج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرها ولتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين برادران اسلام خواتین ملت اللہ کے فضل و کرم سے ہم لوگ سال بھر کے سب سے عظیم اور سب سے اہم سب سے پسندیدہ ایام سے گزر رہے ہیں اور وہ ہیں ذوالحجہ کے مہینے کی ابتدائی 10 ایام جو کہ رمضان کے ایام یہاں تک کہ رمضان کے آخری عشرے کے ایام سے بھی بہتر ہیں افضل ہیں سوائے شب قدر کے ان ایام کے نیک اعمال ان ایام کے اذکار اعمال عبادات بندگیاں خیر کے کام صوم و صلاۃ قیام و صیام ان تمام باتوں کے تعلق سے آپ اچھی طرح سے سنے ہیں واقف ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو سب کو
مزید نیکیوں کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تعالی ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو شرف قبولیت سے نوازیں. آمین یا رب العالمین. حاضرین، ذوالحجہ کے جو ایام گزر رہے ہیں، 8 روز ہو چکے ہیں، کل یوم عرفہ ہے اور یوم عرفہ کی کافی بڑی فضیلت آئی ہوئی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس روز بے شمار لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتا ہے. تو میرا پہلا پیغام یہ ہوگا آج کے خطبے میں کہ یوم عرفہ میں اپنے آپ کو، اپنے گھر والوں کو جہنم سے آزاد کرنے کی کوشش کریں. یوم عرفہ میں کثرت سے ہمیں لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر کثرت سے پڑھنا چاہیے. سب سے افضل ذکر یہی ہے. اس کے بعد دوسرے دن عید کا دن ہوتا ہے، عید قربانی. قربانی کا دن ہے، عید کا دن ہے. اسلام کے عیدوں میں سے یہ دوسری عید ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائیں، آپ نے دیکھا کہ مدینے کے لوگ، اہل کتاب اور مشرکین، مختلف طرح کی عیدیں مناتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو ٹوک الفاظ میں فرمایا، لوگو، ان ساری عیدوں کے مقابلے میں اللہ نے تمہیں محض اور صرف دو عیدیں عطا فرمائی ہیں، وہ ہے عید الاضحیٰ اور عید الفطر. ان دو کے علاوہ ساری عیدیں، ساری عیدوں پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قدغن لگا دی ہے، پابندی عائد کر دی ہے. آج اگر کوئی ان دو کے علاوہ کوئی اور عید مناتا ہے، وہ بدعات کے زمرے میں آئے گا، خرافات کے زمرے میں آئے گا. جیسے کہ کوئی کہتا کہ عید میلاد، ظاہر سی بات ہے یہ تیسری عید کا وجود ہو گیا جو کہ بدعات ہیں. آپ اگر کہتے ہیں کہ دیکھو یہ نئے سال کی عید ہیں، تو یہ بھی ایک بدعات ہے. آپ اگر رمضان کی 26ویں کو عید کی طرح اہتمام کرتے ہو، تو گویا کہ یہ بھی ایک بدعات کے زمرے میں آ جائیں. آپ اگر 15 شعبان، جس کو شب برات کے نام سے لوگ جانتے ہیں، جبکہ یہ نام صحیح نہیں ہے، یاد رکھو اس دن بھی اگر آپ عید کی طرح معاملہ کرتے ہو، یہ بدعات کے زمرے میں آ سکتا ہے. دو کے علاوہ کوئی عید نہیں ہے. اور اسلام کی جو دو عیدیں ہیں، میں آخر میں بھی عرض کروں گا، یاد دلاؤں گا، شروع میں بھی عرض کر رہا ہوں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دیکھو جی، اِنَّ لِكُلِّ قَوْمٍ عِيدًا وَهَذَا عِيدُنَا، ہر قوم کی تو عیدیں ہوتی ہیں، مگر یہ ہماری عید ہے. کیا مطلب؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری عید کو ایک مثال بنا کر پیش کیا، ایک نمونہ بنا کر پیش کیا، دنیا والوں کے سامنے رکھا کہ دیکھو ھذا عیدنا، یہ ہماری عید ہے. ہماری عیدوں میں کسی کو تکلیف نہیں دی جاتی ہے، ہماری عیدوں میں فضول خرچی نہیں ہوتی ہے، ہماری عیدوں میں فضا کو، ماحول کو مقدر، پولوٹڈ نہیں کیا جاتا ہے، ہماری عیدوں میں غیروں کو تکلیف نہیں دی جاتی ہے، ہمارے عیدوں میں کسی کے گھروں کو اجاڑا نہیں جاتا ہے، ہمارے عیدوں میں کسی کے گھروں پہ پتھراؤ نہیں کیا جاتا ہے، ہمارے عیدوں میں کسی اور کو تکلیف نہیں، بلکہ خیر خواہی، خیر سگالی کا معاملہ کیا جاتا ہے. اسلام یہاں تک کہتا ہے کہ آپ غیر مسلموں کو بھی عید کا گوشت دے سکتے ہو، اگر وہ گوشت استعمال کرنے والے ہیں، وہ چاہتے ہیں، تو آپ جانتے ہو کہ گوشت استعمال کرنے والا ہے اور وہ دینے سے برا نہیں مانے گا بلکہ خوش ہوگا، عید کا گوشت ان کو بھی آپ دے سکتے ہو. ہاں، یہ خیر خواہی، خیر سگالی، اخوت، بھائی چارگی، ہیومینٹی اسلام سکھاتا ہے کہ پیس فل طریقے سے رہیں، سب مل کے رہیں، ہارمونی کے ساتھ رہیں اور سب کے سب خوش رہیں. یاد رکھو یہ عید، یہ عید جو منانے ہم جا رہے ہیں، کس کی یادگار ہیں؟ خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام اور خانوادہ ابراہیم کی یادگار ہیں. میں ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے ایک بات عرض کیے دیتا ہوں.
ابراہیم علیہ السلام نے جب مکے کو بسایا آباد کیا، بڑھاپے میں اولاد منی بے آب ہو گیا، سرزمین پہ لے جا کے رکھ دیے، پھر قربانی کا معاملہ آیا، ذبح کیے ذبح پسر، اسی سے آج ہم قربانی ہم کرنے جا رہے ہیں، اور پھر اس کے بعد اللہ نے زمزم کا کنواں دیا، صفا مروہ، حجر اسود، بیت اللہ، کعبہ، مکہ آباد ہوا، تو ابراہیم کی زبان پہ کیا دعا تھی؟ ساری دنیا کے لوگ، مسلمان ہی نہیں، ساری انسانیت کو میں ابراہیم علیہ السلام کا یہ پیغام دے رہا ہوں، جو ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں ہم عید قربانی منانے جا رہے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو ہم پیروی کرتے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کو سارے لوگ اپنا نمونہ، اسوہ، قدوہ، آئیڈل اور آدرش مانتے ہیں، یاد رکھو ابراہیم علیہ السلام نے کیا پیغام دیا، ساری دنیا کے لوگوں کے لیے پیغام ہے، رہنماؤں کو پیغام ہے، سارے کارندوں کو یہ پیغام ہے، ساری انسانیت کے نام یہ پیغام ہے، ابراہیم علیہ السلام نے مکے کو آباد کرنے سے پہلے، توحید سے پہلے، روزی روٹی سے پہلے امن مانگا ہے، امن مانگا ہے، سکون مانگا ہے، چین مانگا ہے، امن کا ماحول مانگا ہے، اللہ اکبر، آج کی دنیا امن کے متلاشی ہے، سکون کے متلاشی ہے، سیکیورٹی کے متلاشی ہے، آج کے دنیا والوں کو ابراہیم کی اس ملت کی پیروی کرنی چاہیے، ابراہیم کی دعا آپ پڑھیں، ابراہیم علیہ السلام نے جب مکے کو آباد کیا، سورہ بقرہ آپ اٹھائیں، انہوں نے کیا کہا؟ رب جعل ہذا بلدا آمنا، اے اللہ تعالیٰ تو اس شہر کو امن کا گہوارہ بنا دے، امن کا گہوارہ بنا دے، اس شہر کو پہلے امن مانگا، پھر اس کے بعد ورزقہ من الثمرات، کہا کہ ان کو روزی روٹی بھی دے، آج چاہیے کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں، چاہے وہ ملک کے ذمہ دار ہو، سٹیٹ کے ذمہ دار ہو، عالمی پیمانے پر ذمہ دار ہو، ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے انسان کے امن کا انتظام کریں، انسان کے امن اور سکون کی بندوبست کیا کریں، پھر روزی روٹی کی طرف فکر کریں، روزی روٹی کا انتظام کیا کریں، کیونکہ انسان دیکھو کھانا بھی کھاتا کیوں؟ سکون سے سونے کے لیے، آرام کرنے کے لیے، سکون سے جینے کے لیے، آپ کو اگر سکون ہو تو ہی آپ سکون سے عبادت بھی کر سکتے ہو، سکون ہو تو آپ کھا کے چین حاصل کر سکتے ہو، جی کے آپ سکون حاصل کر سکتے ہو، اور اگر ماحول میں سکون نہیں ہے، سیکیورٹی نہیں ہے، اور تحفظات نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے انسان پریشان رہے گا، اسی لیے اسلام کی ساری تعلیمات کا خلاصہ، اسلام کی ساری تعلیمات کا خلاصہ ہے انسان کے بنیادی پانچ چیزوں کے تحفظات، ساری تعلیمات اسلامی پڑھ لو، اسلام کہتا ہے سب سے پہلے انسان کی عقل کی حفاظت ہو، عقل کی حفاظت ہو، شراب، منشیات، حسد، بغض، نفرت اور اس طرح کی چیزوں پہ قدغن لگا کر انسان کے دل و دماغ کو صاف کرنے اس کی حفاظت کی تعلیمات دی ہیں، اس کے عقیدے کے درست کر کے، اس کے عقیدے کو درست کر کے، عقیدے کی تعلیمات، یہ ساری کی ساری باتیں اس بات کا پیغام ہے کہ انسان کی عقل، دل و دماغ کی حفاظت ہو، دوسرا انسان کی جان کی حفاظت، خامخواہ کسی کو قتل نہ کریں، خامخواہ کسی کے خون کے پیچھے نہ پڑیں، اسلام نے کہا کہ دیکھو یہ بات اچھی طرح سن لو، من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، سورہ مائدہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ پیغام دیا ہے، اگر کوئی انسان کسی انسان کو ناحق قتل کرتا ہے، ساری انسانیت کو اس نے قتل کیا ہے، اسلام نے یہ نہیں کہا کہ مسلمان کو قتل کرتا ہے، انسان کہا، ایک نفس کا ناحق قتل ساری انسانیت کے قتل کے برابر ہیں، کسی مذہب میں آپ کو نہیں ملے گا، دیگر مذاہب میں تو جانور کی بنیاد پر انسانوں کو بے دریغ قتل کیا جاتا ہے، ظلم کیا جاتا ہے جانوروں کی بنیاد پر، حاضرین گرامی یہ اسلام کی تعلیمات ہے، تیسری چیز انسان کے مال کی حفاظت، انسان کی عقل، دل و دماغ کی حفاظت پہلی چیز، دوسری چیز انسان کی جان کی حفاظت، تیسری چیز انسان کے مال کی حفاظت، مال ہڑپ نہیں کرنا، ناجائز طریقے سے مال نہیں کھانا، چوری ڈکیتی دھوکہ نہیں کرنا ہے، ناجائز وصولی نہیں کرنا ہے، اور لوگوں سے رشوت کے طور پر وصول نہیں کرنا ہے، خامخواہ میں ظلم ڈھاکے وصول نہیں کرنا، جتنی تعلیمات ہیں اسلام کے یہ سب اس ضمن میں ہیں، اس ضمن میں ہیں، چوتھی چیز
انسان کی عزت و آبرو کی حفاظت، انسان کی عزت و آبرو کی حفاظت، جہاں پر انسان اسلام نے یہ پابندی لگائی ہے کہ دیکھو تمہیں چاہیے کسی کی غیبت نہ کرے، چغل خوری نہ کرے، کسی کی عزت پہ حملہ نہ کرے، کسی کی عزت نہ اچھالا کرے، اس کی عزت انسانیت کی قدر کیا کرو. اللہ نے انسان کو کرامت عطا فرمائی ہے. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ، آدم کی اولاد کو میں نے کرامت اور شرافت عزت سے نوازا ہے. اللہ اکبر، تم تو کہتے ہو کہ انسان بندر سے پیدا ہوا ہے، اور اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے تو انسان کو شرافت، بزرگی، عزت، شرافت اور بہترین تکریم کی ہے، اپنے ہاتھ سے پیدا کیا. اللہ اکبر. کائنات میں شاید کوئی دیگر چیزیں ہو، دیگر مخلوقات ہوں، اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنے ہاتھ سے پیدا فرمایا ہے. انسان کی عزت اور اس کے ناموس کی حفاظت ہونی چاہیے. اور پانچویں اور آخری چیز، انسان کی نسل کی حفاظت. اسی لیے زنا اور دیگر چیزوں پر پابندی لگائی گئی کہ انسان کی نسل کی حفاظت ہو. محرم رشتہ داروں سے شادی بیاہ سے منع کیا گیا. کیوں؟ تاکہ انسان کی نسل کی حفاظت ہو. ساری تعلیمات اسلامی کا یہ خلاصہ ہے میرے بھائیوں. آج کے دنیا والوں کو چاہیے کہ آپ انسان، مسلمان میں نہیں کہہ رہا ہوں، انسان کے ان پانچ چیزوں کی حفاظت اور ان کو امن دو، سکون دو، سیکورٹی دو، اس کا خیال رکھا کرو. اللہ اکبر. ابراہیم علیہ السلام نے یہی، دیکھو مکہ آباد ہونے سے پہلے ان کی یہ دعا سورہ بقرہ میں، مکہ آباد ہونے کے بعد ان کی دعا سورہ ابراہیم میں دیکھ لیجئے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ. اے اللہ تعالیٰ، تو اس شہر کو امن کا گہوارہ بنا دے، مجھے میری اولاد کو شرک سے بچا لے. توحید سے پہلے امن مانگا ہے، شرک سے پہلے امن مانگا ہے، اور پھر اس کے بعد کہا وَارْزُقْهُم مِّنَ الثَّمَرَاتِ، ان کو روزی روٹی عطا فرما. اللہ اکبر. یہ فکر ہر لیڈر کو ہونا چاہیے، ہر لیڈر کو ہونا چاہیے اپنے ماتحتین کے امن، سکون، چین، روزی روٹی کی فکر تمہیں کرنی چاہیے. ایسا نہ ہو کہ ان کی ان چیزوں کو تم برباد اور ضائع کرو. حاضرین، اسی ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں ہم عید قربانی منانے جا رہے ہیں. یہ پیغام میں نے پہلے دیا ہے، اب آئیے عید کے چند احکام اور مسائل میں آپ کے سامنے رکھوں. حضرین، عید کے احکام، مسائل، کچھ آداب ہمیں معلوم ہونا چاہیے. عید کی خیر کے کام کیا ہے، منکرات کیا ہیں، تاکہ ہم ایک دن بعد جو عید منانے جا رہے ہیں ان باتوں کا اہتمام کریں. حضرین، خطبہ مسنا کے بعد میں نے آپ کے سامنے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 185 پڑھی ہے. اللہ تبارک تعالیٰ نے رمضان کے روزے، احکام، مسائل، صیام، قیام، صدقات، خیرات، تلاوت، اذکار سب بیان کرنے کے بعد فرمایا یرید اللہ بکم الیسر، اللہ تعالیٰ تم سے آسانی چاہتا ہے. ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ تمہیں تنگی میں ڈالنا نہیں چاہتا ہے، مشکلات میں دوچار کرنا نہیں چاہتا ہے. ولتکمل العدہ، جب تم گنتی کو مکمل کر لو، تاریخ ڈیٹ آ جائیں. ولتکبر اللہ، اللہ کی کبریائی بیان کرو. ولتکبر اللہ علی ما ہداکم، اللہ نے تمہیں ہدایت دی، خیر خواہی، خیر سگالی، قیام، صیام کے، ذکر و اذکار کے، مختلف عبادات کے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے، اللہ کی کبریائی بیان کرو. ولعلکم تشکرون، اور شکریہ ادا کرو. عید کا مقصد ہے تکبیر اور شکر. اب آئیے دوسری عید، عید الاضحیٰ کے تعلق سے اللہ نے فرمایا سورہ حج، سورہ حج کی آیت نمبر 34 اور اس کے بعد آپ پڑھیں. اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کذالک سخرناها لکم، اسی طرح سے قربانی کے احکام، مسائل، جانور کیا ہو، یہ ساری باتیں اللہ نے بیان فرمائی ہے. وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، یہ ساری باتیں بیان کرنے کے بعد جانور کو ذبح کرو، کب چھیلو، کب کھاؤ، کسے کھلاؤ، دوسرے، اپنے خود کھاؤ، دوسروں کو کھلاؤ، سارے احکام بیان کرنے کے بعد فرمایا كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا لَكُمْ، اسی طرح سے ہم نے كَذَلِكَ سَخَّرْنَاهَا، یہ جو قربانی کے جانور ہم نے تمہارے لیے مسخر کر دیا، کیوں؟ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکریہ ادا کرو. وہاں پر بھی کہا لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، یہاں پر بھی کہا اللہ نے لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اور تکبیر، اس کی دلیل آگے کی آیت پڑھیں. اللہ نے فرمایا لَيَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا، اللہ تعالیٰ کو
تمہارے جانوروں کے گوشت جانوروں کا گوشت نہیں پہنچتا ہے، ولا دماؤہا اس کا خون نہیں چاہیے، ولکن ینالہ التقوی، ولکن ینالہ التقوی، اللہ تعالیٰ کو تم سے تقوی مطلوب ہے، اللہ تقوی دیکھتا ہے، تقوی کتنا تمہارے دل میں ہے، گوشت تو تمہارے پاس رہتا ہے، خون تو بہ جاتا ہے، جانور تمہارے پاس رہتا ہے، اللہ کو تقوی مطلوب ہے، ولکن ینالہ التقوی منکم، اس کے بعد اللہ نے فرمایا تاکہ تم کیا کرو، کذالک سخر لتکبر اللہ، کذالک سخر لکم، تمہارے لیے ان چیزوں کو مسخر کر دیا، کیوں؟ لتکبر اللہ علی ما ہداکم، جو اللہ نے تمہیں ہدایت دی، اللہ نے رہنمائی فرمائی، اللہ نے موقع دیا ہے، تو تم اللہ کی کبریائی بیان کرو، کس بات پر؟ عید الفطر میں ایک مہینہ ہم نے روزہ رکھا، سیام قیام تلاوت اذکار صدقات خیرات ہر چیز کا اہتمام کے بعد، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے موقع دیا، اللہ کی کبریائی بیان کرو، اشرائے ذلحجہ میں 9 دن مختلف طرح کے عبادات، امہات العبادات، ہر طرح کے عبادات کرنے کے بعد اب اللہ کی کبریائی بیان کرو، ولتکبر اللہ علی ما ہداکم، اللہ یہ تیری شان ہے، یہ تیری قدرت ہے، تیری توفیق ہے، تو اگر نہ توفیق سے نوازتا میں کچھ نہیں کر پاتا، میں کچھ نہیں ہوں، میں بیکار ہوں، ہیج ہوں، اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے موقع دیا ہے، قربانی میں نے کیا میرا کوئی کمال نہیں ہے، عبادات میں نے کیا ہے میرا کوئی کمال نہیں ہے، اللہ یہ تیری توفیق ارزانی ہے، اللہ تیرا شکر ہے، ولتکبر اللہ، تکبیر بلند کیا کرو، اشرائے ذلحجہ میں ابتدا سے روزے اول سے ہی تکبیرات پڑھنا چاہیے، خصوصاً یوم عرفہ سے لے کر ایام تشریق کے ختم ہونے تک نمازوں کے بعد بھی تکبیرات پڑھنی چاہیے، بلند کرنی چاہیے، عیدگاہ جاتے ہوئے تکبیرات پڑھنا ہے، یہی اسلام کی تعلیم ہے میرے بھائیو، یہ پہلا پیغام ہے عید کا، عید کا دوسرا پیغام ہے شکر، لعلکم تشکرون، لعلکم تشکرون، شکریہ ادا کرو، شکر کیا ہے میرے بھائیو، شکر اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کا اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرنا شکر ہے، اللہ نے جو کچھ دیا ہے رب کی مرضی کے مطابق استعمال کرو شکر ہے، اللہ نے آپ کو علم دیا اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، اللہ نے دولت دیا ہنر دیا اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، اللہ نے عقل دیا دماغ دیا اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، اللہ نے اسباب دیا افراد دیے سورس دیے اللہ کے رب کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، اللہ نے آپ کو عہدہ دیا منصب دیا رب کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، اللہ نے حکومت دیا دولت دیا اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، اللہ نے آل دیا اولاد دیا سب کچھ دیا اللہ کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، اللہ نے وقت دیا فرصت دیا امن دیا سکون دیا چین دیا رب کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، غرض اب دیکھتے جاؤ جو کچھ اللہ نے دیا ہے رب کی مرضی کے مطابق استعمال کرو، رب کی دی ہوئی نعمتوں کا رب کی مرضی کے خلاف استعمال کرنا کفر ہے، اور اس کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَلَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ، اگر تم شکر گزاری کرو گے نعمتوں میں اضافہ کروں گا، وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور اگر تم ناشکری دکھاؤ گے نعمتوں کا غلط استعمال کرو گے میرا عذاب بڑا سخت ہے، اللہ نے جسم دیا تندرستی دی ہے اس کا صحیح استعمال کرو گے، میرے نوجوانوں سے خصوصی گزارش ہے، اور اگر تم ڈرگز میں نشاور چیزوں میں منشیات کے عادی ہو کر غلط چیزوں میں پڑ کر اپنے جسم کو نقصان پہنچاؤ گے اللہ کے پاس بڑا جواب دینا پڑے گا، یاد رکھو اس کا استعمال رب کی مرضی کے مطابق کیا کرو، حاضرین اسی طرح سے اللہ نے ہمیں عید کے موقع پر قربانی کی توفیق دی ہے، شکر گزاری یہ ہے اللہ کی کبریائی بیان کرنے کے بعد گوشت اپنے رشتہ دار اقارب اڑوس پڑوس میں جہاں جن کے یہاں قربانی نہیں ہوئی ہے ان کے گھر پہلے پہنچایا کریں، رشتہ داروں کو پہنچایا کریں، اور اس موقع پر جانوروں کے گلے پہ چھری چلانے سے پہلے اپنے انا پہ پہلے چھری چلائیں، اپنے انا کو پہلے قربان کریں، جاؤ جا کے جن سے بات چیت نہیں بھائی سے مل لو بات چیت کر لو، جاؤ جن سے تم نے رشتہ کاٹ لیا ختم کر لیا ہے جاؤ ان کے گھر گوشت لے جا کر پہنچو، نبی نے فرمایا سب سے بہتر وہ ہے جو آگے بڑھ کے سلام کر لیں، یہ نہ دیکھے کون حق پہ ہے باطل پہ ہے، وہ اللہ بہتر جانتا ہے، ہر آدمی اپنے آپ کو حق پہ سمجھتا ہے وہ اللہ بہتر جانتا ہے، اللہ کے رسول نے یہ نہیں کہا کہ جو باطل پہ وہ آگے بڑھے، کہا کہ جو بھی آگے بڑھے گا وہ خیر والا ہے،
جاؤ اپنے بھائی رشتے دار سے، بہن سے، اڑوس پڑوس سے مل لو اور دل کو صاف کرو. جب تک دل صاف نہ ہو اللہ کے پاس قابل قبول ہونے والا نہیں ہے. حاضر نگرامی، عید کے کچھ اور مسائل اب سن لیں. عید کے دن غسل کرنا کیسا ہے؟ عید کے غسل کے تعلق سے نبی سے کوئی حدیث صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں ہے، لہذا عید کا غسل ضروری نہیں ہے. ہاں کوئی کریں اچھی بات ہے، جتنے آپ پاک صاف اچھے بن کے چاک چوبند نشیط اور جو ہے فرت بن کے جائیں گے اچھی بات ہے. صحابہ اکرام سے ثبوت ملتا ہے، ابن عمر باقاعدہ عید کو غسل کر کے جایا کرتے تھے اور ابن عمر سنتوں پہ عمل کرنے کے بڑے حریص ہوتے تھے، صحابہ سے ثبوت ملتا ہے. لہذا کرنا اچھا ہے کر لیں، ضروری نہیں ہے، عید کا غسل ضروری نہیں ہے. اگر وقت جلدی ہے، آپ کو میسر نہیں ہے، تکلیف ہو رہی، سرد ہے اور معاملات ہیں، تو اب خامہ خامی عید کا تاخیر پہنچنے کے بجائے غسل کیے بغیر ہی چلے جاؤ، پاک ہے کافی ہے. پھر اسی طرح سے عید کی نماز کا وقت، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو سورج اچھی طرح سے طلوع ہونے کے بعد وقت شروع ہو جاتا، جتنا جلد پڑھ لوگے اتنا اچھا ہے، خصوصاً عید الاضحیٰ، کیونکہ نبی نے فرمایا عید الاضحیٰ میں کھائے بغیر جاؤ اور جلد از جلد نماز پڑھ کے واپس آ کے جانور ذبح کر کے اس میں سے کھایا کرو، یہ سنت ہے. اس کے لیے آپ کو جلد از جلد نماز پڑھنا ہے تاکہ جلدی فارغ ہو کے اس میں سے آپ ناشتہ کر سکے. ہاں یہ افضل ہے. اور عید الفطر میں آپ کھائے یعنی کھجور اور پانی وغیرہ استعمال کر کے جاتے تھے. حاضرین، عید کی قربانی کا جانور نماز کے بعد ہی ذبح کرنا، اس سے پہلے آپ ذبح نہیں کر سکتے ہو. حاضرین لوگوں کو جگہ نہیں مل رہی ہے، تھوڑا اگر سامنے جگہ ہے تھوڑا آگے آ جائیں، ویسے آپ کو تکلیف دے رہا ہوں، نہیں کہنا چاہیے لیکن کیا کریں. ہاں یہ خطبے کے درمیان ڈسٹربنس ہے، کیونکہ بعد میں آنے والوں کی قدر کرنا ضروری نہیں ہے، خطبہ شروع ہونے کے بعد جو آئے ان کا تو شمار ہی نہیں ہوتا ہے. ہاں پھر وہی آ کے تکلیف دیتے ہیں آپ کو، ہمیں اللہ ان کو نیک توفیق عطا فرمائے. میری بات اگر بری لگ رہی تو معاف کیجیے گا، حقیقت وہی ہے کہ خطبہ شروع ہونے کے بعد آپ آئیں گے، آپ کا شمار جو جمعہ کے لسٹ میں نہیں ہوتا ہے، اور جو بیچارے پہلے آ گئے، خطبہ سننا ہے، خطبہ سننا فرض ہے، واجب ہے، اور یہ سب ڈسٹربنس ہو جا رہا جو کہ عبادت کے برابر ہیں. تو آئندہ سے آپ جب بیٹھے نا تو ذرا قریب قریب ہی بیٹھ جائے، آئندہ سے میں اعلان نہیں کروں گا، ہاں آپ کو تکلیف نہیں دوں گا. اور جو لیٹ سے آنے والے ان سے گزارش ہے کہ آپ جلد آ جائیں، جلد آ جائیں، ایک دن ہفتے میں تھوڑا آدھا گھنٹہ پہلے آ جائیں، اللہ آپ کو برکت دے، توفیق دے. اللہ کی بہت مجبوری ہے، اللہ بہتر جانتا آپ کی مجبوری اور آپ کی دل کی حالت، اور اللہ تعالیٰ بہتر جانتا. خیر، عید کے احکام اور مسائل میں سے، عید گاہ جاتے ہوئے آدمی کو بہترین سے بہترین لباس پہن کے، خوشبودار بنا کے، بن کے، خوبصورت بن کے جانا چاہیے. لیکن عورتیں اگر عیدگاہ جا رہی ہے، عورتوں عیدگاہ جانا ہے، واجب ہے، میں بتاؤں گا، جانا واجب ہے عورتوں کے لیے، تو وہ نہ خوشبو لگائیں نہ بناؤ سنگار کریں، سادگی کے ساتھ جانا چاہیے. عورتوں کے مسجد آتے ہوئے، عیدگاہ جاتے ہوئے بناؤ سنگار کر کے جانا، خوشبو لگا کے جانا منع ہے. البتہ ایسے بناؤ سنگار جو برقعے میں چھپ جائے، اس حد تک کی گنجائش ہے، لیکن آپ کی خوشبو برقعے میں نہیں چھپے گی. اسی لیے عورتیں باہر جاتے ہوئے خوشبو لگا کر قطعاً نہیں جانا، حرام ہے، حرام ہے. نبی نے فرمایا اگر کوئی غیر محرم، اگر کوئی دوسرے یہ خوشبو محسوس کر لے، زنا کے برابر گناہ ہے. نعوذ باللہ، زنا کے برابر ہیں خوشبو محسوس کر لینا. اس لیے یاد رکھیں کہ ہم نیکی کرنے آ کر کہیں گنہگار نہ ہو جائیں. حاضرین، نئے لباس پہننا کوئی ضروری نہیں ہے، نیا لباس میسر ہو اچھی بات ہے، لیکن گھر میں جو سب سے اچھے لباس ہیں وہ پہننا چاہیے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ بازار میں ایک اچھا جوڑا بک رہا ہے اور ان کے پاس اتنا پیسہ تھا نہیں، وہ آئے اللہ کے رسول کے پاس، کہا کہ تھوڑی دیر دو، میں نبی کو دکھا کے لے کے آتا ہوں. کہا کہ اللہ کے رسول یہ آپ لے لیجیے، ہاں آپ پہنیے عید کے موقع پر، جمعہ میں جب آپ کے پاس مہمان آئے، یہ نبی کی سنت ہے، گھر میں مہمان آئے تو اچھا لباس پہنو، خاص خاص موقع پہ، دعوتوں پہ، عید میں اور جمعہ میں اچھا لباس پہنا کرو، جتنا اچھا میسر ہے نبی کی سنت ہے. ہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دیکھو جی تمہاری سوچ، صحابہ کی سوچ دیکھو، ہم خود نہیں کر سکتے، اپنے بھائی کے لیے وہی پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو. میں چاہتا ہوں میرا ڈریس بہت اچھا ہے، اور اگر فلاں نے اچھا کہاں سے مل گیا، اچھا ڈریس پہن لیا نا، ہاں
ये आप ईमानदार नहीं है, ये आप मोमिन नहीं है। आप चाहते हो मैं अच्छा पहना, मैं अच्छा रहना, मैं अच्छा खाना पीना और दूसरे फटीचर बन के रहना है। नहीं, साबी रसूल देखो, बात कड़वी है, दिल को जो लगती है ना वही हकीकत होती है। अपने आप को बदलो और दुनिया वालों को बदलने की कोशिश मत करो। कुरान और हदीस को ना बदलो, अपने आप को बदल लिया करो, क्योंकि इंसान की ये सोच है मेरे भाइयों, बिल्कुल यही सोच है। इसलिए हमें चाहिए कि इन बातों पर अमल की अमल पैरा हो, इन बातों पे अमल किया करें। तो इब्ने उमर रदिल्लाहु ताला अनु को अच्छा लगा, नबी के पास कहा आप ले लीजिए, अगर दे भी नहीं सकते कम से कम सोच ऐसी होनी चाहिए कि वो भी अच्छा पहने, वो भी अच्छा रहें, यही ईमान की अलामत है। नबी ने फरमाया देखो जी ये रेशम का है वो हमारे लिए जायज नहीं है, ये तो मुश्रिकीन के लिए है, हमारे लिए जन्नत में अल्लाह ताला देगा। तो ईद के मौके पर, निकाह के मौके पर रेशमी लिबास का इस्तेमाल मर्दों के लिए कतान हराम है, औरतों के लिए जायज है, मर्दों के लिए हराम है। फिर उसके बाद ईदगाह जाते हुए तकबीरात बुलंद करते हुए जाएं, एक रास्ते से जाएं, दूसरे रास्ते से आएं, ईदगाह वक्त से पहले पहुंचे। ईद में भी हम देखते हैं कि ताखिर से लोग पहुंचते हैं, अल्लाह अकबर। साल में एक बार ईद में भी देखते लोग बाद में उठ के नमाज पढ़ रहे हैं, कितनी बड़ी बात है, कितनी तसाहुल हमारे पास है, इसमें ख्याल रखें। फिर उसके बाद ईद के नमाज से फारिग होने के बाद आप जल्द अज जल्द आ जाएं, अपने अपनी कुर्बानियां कर लें। और एक बात याद रखिए, ईदगाह जाते हुए ख्वातीन को ईदगाह लेकर जाना अज हद जरूरी है, अज हद जरूरी है। सही बुखारी की हदीस है, सही मुस्लिम की भी रिवायत है। उम्मे अतिया रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें हुक्म देते थे कि हम जो लड़कियां बुलोगत को पहुंच चुकी है जरूरी माने में ईदगाह लेकर जाएं। बास कहा कि अगर नापाक औरतें हैं तब भी जाना उनको भी एक्सक्यूज नहीं है, जाकर वो मुसलमानों की दुआ में खैर बरकत के काम में शामिल होगी, तकबीरात में शामिल होगी। ईद के मैदान में अल्लाह की बरकतें नाजिल होती है, रहमतें नाजिल होती है, सआदतें नाजिल होती है, अल्लाह की पाकी नाजिल होती है। उन चीजों को हासिल करें, उन बंदियों को भी हक है। याद रखो ईदगाह नहीं जाना एक भी हदीस नहीं है, ज़ईफ भी नहीं है, बेबुनियाद भी नहीं है, लोगों ने बना लिया है। और औरतों का ईदगाह जाना इतना जरूरी है, कहा कि अगर नापाक है तब भी जाना है। बाज औरतों ने कहा हमारे पास चादर नहीं है कैसे जाएं, कहा कि लितुलबिसा जिलबाबा अखीहा उक्तिहा, अपनी बहन के, अपनी बहन के जिलबाब ओढ़नी को शेयर कर लें, एक ओढ़नी में दो जाएं, एक चादर दो औरतें लपेट लें, लेकिन फिर भी जाना है। अल्लाह अकबर, इतना एक्सक्यूज के बावजूद भी अल्लाह के रसूल ने कहा नहीं ईदगाह जाना पड़ेगा। तो ईदगाह जाना जब औरतों के लिए इतना जरूरी है तो मर्द के लिए भी और जरूरी है कि आप वक्त से पहले ईदगाह पहुंचे। ईदगाह पहुंचकर ना अजान है ना इकामत है ना कोई सुन्नत है ना नफिल है। बहुत सारे लोग ईदगाह में जाकर नफिल पढ़ते, नहीं कुछ भी नहीं है, मना किया अल्लाह के रसूल ने, ईद से पहले ईद के बाद कोई नमाज नहीं है। अब एक मसला आता है कि अगर मस्जिद में ईद की नमाज हो गई तो क्या तहियतुल मस्जिद मस्जिद में आके पढ़ सकते हैं? इसमें आले इल्म ने इख्तलाफ किया है, बाज ने कहा पढ़ सकते हैं क्योंकि ये ईदगाह नहीं है, आप मस्जिद आए हैं और मस्जिद आके पढ़ सकते हैं। जिन लोगों ने उस मस्जिद में फजर की नमाज पढ़ ली है, फजर की नमाज पढ़ ली, उनके लिए जरूरी नहीं है, क्योंकि एक बार जिस मस्जिद में आपने नमाज पढ़ ली फिर तहियतुल मस्जिद की जरूरत नहीं है। हाँ, बाज ने कहा कि चूंकि आप ईद के मकसद से आए हैं और ये तहियतुल मस्जिद मुस्तहब है, ना पढ़ें कोई हर्ज की बात नहीं, नबी ने मना फरमाया, दोनों की गुंजाइश है, अगर कोई पढ़ लिया तो भी गलत नहीं, ना पढ़े तो भी हर्ज की बात नहीं है। अलबत्ता एक बात याद रखें, इस सुन्नत को हमने छोड़ दिया है, वो क्या है कि थोड़ा सा एक बात यह है कि स्टॉप नहीं होगा, ईदगाह से आने के बाद प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईदगाह से आने के बाद घर में दो रकात नमाज पढ़ी है। ये सुनन इब्ने माजा की सही हदीस है, ईदगाह से वापस आने के बाद घर में दो रकात नमाज का सबूत है। ये हमने भुला दिया,
ईदगाह से वापस आने के बाद या मस्जिद से वापस जाने के बाद ईद की नमाज के बाद घर में जाकर दो रकात नमाज का सबूत पाया जाता है। ईदगाह से वापसी में एक मुनकर ये किया जाता है, बहुत सारे लोग क्या करते सीधा कब्रिस्तान जाते हैं, ईदगाह से सीधा कब्रिस्तान जाते हैं, कब्रों की जियारत जरूरी समझ कर जाते हैं, ईदगाह से कब्रिस्तान जाना जरूरी समझ के जाना ये बिदात है। ऐसा कुछ नहीं है, अपने अकारिब को याद करें, दिल में याद करें, सब्र करें और उनको दुआ दें, ये होना चाहिए। ईद से वापस आने के बाद ये भी कस्टम है कि अपने सास ससुर माँ बाप के कदम बोसी करना है, अपने बड़ों के कदम छूना है, ये गैरों से धर आया है, गलत बात है, याद रखो ये इज्जत ताजीमी ताजीम का सजदा या सर झुकाना ये शिर्क के दायरे में आ सकता है, ऐसा हरगिज नहीं करना है। और इसी तरह से एक भी बात देखी गई है कि बहुत सारे लोग ईद के बाद क्या करते, फिल्म बीनी फिल्म देखने चले जाते हैं, गाने म्यूजिक को इस्तेमाल करते हैं और लड़कियों को देखा गया कि बनाओ सिंगार करके बेपर्दा रोडों में रोड शो करते हुए नुमाइश करते हुए फिरती है, हराम है, हराम है। याद रखो हमें चाहिए कि इन बातों का एहतमाम करें, खास तौर से खवातीन को एक पैगाम, बहुत सारे मुस्लिम खवातीन को यह देखा गया, लड़कियों को देखा गया कि ईद के ईद से पहले जाकर गैरों के गैर महरिम गैरों के हाथ में हाथ थमा के मेहंदी लगवाती है, हराम है, हराम है, बेगैरत हो तुम, बेहिस हो तुम, एक तो गैर महरिम गैर के हाथ में हाथ रखकर मेहंदी लगा रहे हो, अल्लाह अकबर, लानत नाजिल होगी, फिटकार नाजिल होगी तुम पर, हर हर एतबार से हराम है, बेहयाई। और यानी गैरों के हाथ में हाथ रखकर तुमने इस तरह की ईद मनाई है, ईद नबी के तरीके पर मनाया करो, याद रखो मेरे भाइयों। और तुफ है, अफसोस है, हैफ है उन बेगैरत मर्दों पर, उन बेगैरत शोहरों पर, बापों पर, भाइयों पर, अपनी बहन को, अपनी बीवी को, बेटियों को, और बीवियों को भेजता है तू, जाता है गली कोची में जाके छोड़ के आता है और वो गैरों के हाथ रखकर तेरे सामने मेहंदी लगाती है, शर्म मगर तुमको नहीं आती है, बेगैरत दयूस कहीं का तू, याद रखा मेरे भाइयों, ये देखा गया कुछ पिछले दिनों में, अजीब तमाशा बना रखे हो, कहां है नबी की सुन्नतों पर अमल नहीं करोगे अल्लाह का अजाब आएगा, नबी की सुन्नतों से हट जाओगे अल्लाह ताला तुम्हें फितने में मुब्तला कर देगा, ईद ऐसी मनाई जाती है, ईद इसका नाम है नहीं मेरे भाइयों, हरगिज नहीं। याद रखें, इन बातों का ख्याल रखें कि आज हम ईद को ईद के तरीके से मनाना चाहिए। अरबी का शायर कहता है लैसल ईद लिमन लबिसल जदीद, ईद उसके लिए नहीं है जो नया ड्रेस पहन लिया है, लैसल ईद लिमन लबिसल जदीद इन्नमल ईद लिमन खौफल वईद, जो अल्लाह के वईद से बच गया, अल्लाह के अजाब से बच गया, उससे डर गया, ईद उसी के लिए है, रब को खुश करने का नाम ईद है मेरे भाइयों। दुआ रब्बुल आलमीन से अल्लाह तबरक तआला हमें और आपको इन कई सुनी बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला हम सबको इत्मीनान और सुकून की ईद नसीब फरमाए, नबी के तरीके पर मिल्लत इब्राहिमी पर ईद को अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए, आमीन।